बुलेटिन में खुशामदीद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले बात करेंगे अहम मुलाकात के हवाले से। आपको बताते चलें, वजीर आजम शहबाज शरीफ की बहरीन के वली अहद शहजादा सलमान बिन हमद अल खलीफा से मुलाकात हुई। मुलाकात में बाहिमी ताउन मजबूत बनाने के अज़्म को दोहराया गया। वजीर आजम को कसरुल कज़ीबिया आमद पर गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। दो तरफा इक्तिसादी ताउन और तिजारत बढ़ाने पर तबादला ख्याल हुआ। मौजूदा $550 मिलियन तिजारत को 3 साल में $1 अरब तक बढ़ाने का मंसूबा दिया गया। कराची, गवादर और खलीफा बिन सलमान पोर्ट के दरमियान बंदरगाह से बंदरगाह तक राब्ता बढ़ाने की तजवीज़ दी गई। दिफाई और सिक्योरिटी ताउन, तरबियत और साइबर सिक्योरिटी में ताउन पर इत्तेफाक हुआ। बहरीन को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की गैर मुस्तकिल रुकनियत पर मुबारकबाद दी गई। अब आपको बताएंगे मुश्तरका फौजी मश्क के हवाले से। पाकिस्तान और सऊदी अरब मुश्तरका फौजी मश्क इख्तिताम पजीर हुई। पाक फौज और KSA आर्मी ने इंसदाद दहशत गर्दी में आला महारत का मुजाहरा किया। मश्क में तामीर शुदा इलाकों में लड़ाई और IED मुकाबला तरबियत का हिस्सा रहा। इख्तितामी तकरीब में पाकिस्तान की जानिब से SSG GOC ने शिरकत की। सऊदी फौजी क़यादत भी इख्तितामी तकरीब में मौजूद रही। दोनों ममालिक के दस्तों की ऑपरेशनल हम आहंगी मिसाली करार। मुश्तरका मश्क का मकसद इंसदाद दहशत गर्दी सलाहियतों में इजाफा था। पाकिस्तान के ऐसे मिलिट्री ताल्लुकात मजीद मजबूत हो गए हैं। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा के एजाज में अलविदाई तकरीब का इनेकाद हुआ। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा 3 साल चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ रहे। जनरल साहिर शमशाद मिर्जा ने 40 साल फौज में खिदमत अंजाम दी। तकरीब में साबिक चेयरमैन, तीनों मुसल्लह फौज के आला हुकाम ने शिरकत की। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से ईरानी रहनुमा अली लारेजानी की मुलाकात हुई। बाहिमी ताउन, इलाकाई सिक्योरिटी और अहम उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल और पेशरफ्त पर गौर किया गया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कहा कि पाकिस्तान इलाकाई अमन इस्तेहकाम के लिए पुरअज़्म है। दहशत गर्दी के खात्मे के लिए ईरान भरपूर ताउन करेगा। दूसरी जानिब आपको बताएंगे, नेशनल सिक्योरिटी वर्कशॉप के शुरा ने GHQ का दौरा किया। शुरा को इलाकाई दाखिली सिक्योरिटी सूरत हाल और कौमी सलामती पर ब्रीफिंग दी गई। वफ्द की फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात हुई। सवाल जवाब का सेशन भी हुआ। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कहा कि बैरूनी हिमायत याफ्ता शिद्दत पसंदी और इतलाती जंग के बावजूद मुसल्लह फौज पुरअज़्म है। पाकिस्तान एक अहम मुल्क है, दुनिया में अपना मुकाम हासिल करेगा। मजीद आपको बताएंगे, ईरानी सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी अली लारेजानी का पाकिस्तान का दौरा। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के तनाज़ात के हल के लिए मुश्तरका कोशिशें जारी। ईरान ने मसला फ़लस्तीन के हल के लिए वाज़ेह फार्मूला पेश कर दिया। फ़लस्तीनी अवाम को इंतखाबात के जरिए हुकूमत मुंतखब करने का हक होना चाहिए। ईरान खित्ते में दहशत गर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के साथ ताउन करे। ईरान ने अपने सरहद तक गैस पाइपलाइन का काम मुकम्मल कर लिया है। अली लारेजानी ने कहा, पाकिस्तान ईरान का दोस्त और ब्रादर मुल्क है। मुस्बत किरदार जारी रहेगा। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की कश्मीर रिपोर्ट पर गहरी तशवीश का इजहार कर दिया। रिपोर्ट भारतीय जुल्म और कश्मीरियों के हुकूक की संगीन पामाली की तस्दीक है। अक़वाम मुत्तहिदा के स्पेशल प्रोसीजर्स माहिरीन ने 24 नवंबर 2025 को रिपोर्ट जारी की। भारतीय रियासती सरपरस्ती में कश्मीरी मुसलमानों और दीगर अक़लियतों को निशाना बना रहा है। पाकिस्तान का मुतालबा है कि तमाम बिलाजवाज़ पाबंदियाँ ख़त्म की जाएँ और गिरफ्तार अफराद को गैर मशरूत रिहा किया जाए। कश्मीर का हल अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों और कश्मीरी अवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक होना चाहिए। पाकिस्तान कश्मीरियों की सियासी, अखलाकी और सिफारती हिमायत जारी रखेगा। IGFC बलोचिस्तान साउथ का तुरबत लॉ कॉलेज का दौरे के दौरान IGFC बलोचिस्तान की फैकल्टी मेंबरान और तलबा के साथ खुसूसी नशिस्त। IGFC बलोचिस्तान का होनहार तलबा के लिए खुसूसी स्कॉलरशिप फंड के क़याम का ऐलान। तलबा ने बलोचिस्तान की तुर्की में
بلوچستان کی ترقی میں نوجوانوں کے کردار پر اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ طلبہ کا کہنا تھا کہ ہم کھوئی ہوئی نسل نہیں ہیں بلکہ وہ نسل ہیں جس کا بلوچستان کو طویل عرصے سے انتظار تھا۔ IGFC بلوچستان بولے، طلبہ وکالت کے مقدس پیشے کے ذریعے عوامی خدمت اور انصاف کی فراہمی کو یقینی بنائیں۔ آپ کو بتاتے چلیں IGFC بلوچستان ساؤتھ کا تربت کا دورہ۔ آپ کو بتاتے چلیں دورے کے دوران IGFC بلوچستان کی فیکلٹی ممبران اور طلباء کے ساتھ خصوصی نشست ہوئی۔ افغان طالبان کی زیر اقتدار افغانستان میں شہری استحصال شدید انسانی المیہ کی المناک مثال بن گیا۔ افغان طالبان حکومت کی نااہلی سے افغان عوام غربت، بھوک و افلاس سے شدید انسانی بحران کا شکار ہے۔ سخت سردی میں ظالم و نالائق افغان طالبان رجیم کے تحت افغان بچے پر برہنہ اور ناقص لباس میں موت کے منتظر ہیں۔ افغان میڈیا کے مطابق افغانستان میں سردیوں کے آغاز کے ساتھ ہی بہت سے خاندان شدید مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں۔ افغانستان میں وسیع پیمانے پر غربت شہریوں کی مصیبت کو مزید بڑھا رہی ہے۔ مارکہ ہلی سیکٹر نومبر 1971 بھارتی سرپرستی میں مکتی باہنی کے خون ریز مظالم کی ایک اور داستان۔ سفاک بھارتی فوج اور دہشت گرد مکتی باہنی نے مسلمانوں پر ظلم و بربریت کی انتہا کر دی۔ پاکستان کی مسلح افواج نے بھارتی فوج اور مکتی باہنی کے دہشت گردوں کے خلاف کئی دن تک جان فشانی سے مقابلہ کیا۔ پاک فوج کے بہادر جوانوں نے نہ صرف دشمن کی پیش قدمی کو روکے رکھا بلکہ انہیں بھاری جانی نقصان بھی پہنچایا۔ حملوں میں پاک فوج کے میجر محمد اکرم اور صوبیدار گل محمد نے بہادری سے لڑتے ہوئے جان کا نذرانہ پیش کیا۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے اور آپ کو بتائیں گے ہندوتوا بیانیہ اقلیتوں کے لیے شدید خطرہ ہے۔ رام مندر پر RSS کا جھنڈا مودی کی فاسٹ سوچ آشکار کرتی ہے۔ مودی اور RS کے گٹھ جوڑ نے بھارت میں مسلمانوں کے لیے ایک مرتبہ پھر خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ مسلمان دشمنی میں مودی نے صدیوں پرانی بابری مسجد کی شہادت کو قومی تماشا اور سیاسی تہوار بنا دیا۔ مودی نے RSS کے جتھوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ آج ایودھیا شہر بھارت کے ثقافتی شعور میں ایک اور سنگ میل دیکھ رہا ہے۔ تیجس کے حوالے سے خبر شامل کریں گے۔ آپ کو بتائیں گے بھارت کو ایک اور دھچکا لگ گیا۔ آرمینیا نے بھارتی تیجس طیاروں کی خریداری سے انکار کر دیا۔ آرمینیا کے 101.8 ارب ڈالر کے 12 تیجس طیاروں کا معاہدہ مؤخر۔ دبئی ایئر شو میں تیجس طیارہ گرنے کے بعد فیصلہ واپس لیا گیا۔ حادثے میں بھارتی پائلٹ جان سے گیا، فضائیہ نے تصدیق کر دی۔ آپ کو بتاتے چلیں آرمینیا نے بھارتی تیجس طیاروں کی خریداری سے انکار کر دیا۔ آرمینیا کا 1.2 ارب ڈالر کے 12 تیجس طیاروں کا معاہدہ مؤخر۔ چین کی تائیوان معاملے پر غیر ملکی مداخلت کو سخت وارننگ جاری کر دی گئی۔ چینی ترجمان نے کہا کہ جو مداخلت کرے گا ہم اسے کچل دیں گے۔ قومی سلامتی اور علاقائی سالمیت پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ جاپان کا تائیوان کے قریب میزائل نصب کرنا خطرناک اقدام ہے۔ جاپان خطے میں کشیدگی بڑھا رہا ہے۔ اب آپ کو بتائیں گے وفاقی حکومت نے پاکستان سنگل ونڈو سروسز کے لیے سبسکرپشن اور رینیول فیس باقاعدہ مقرر کر دی۔ FBR کے مطابق PSW اور SECP ویریفیکیشن فیس 500 ہوگی۔ جاری کردہ نوٹیفیکیشن میں کہا گیا ہے کہ گڈز ڈکلیریشن کی فیس سامان کی مالیت کے مطابق وصول کی جائے گی۔ آپ کو بتاتے چلیں وفاقی حکومت نے پاکستان سنگل ونڈو سروسز کے لیے سبسکرپشن میں رینیول فیس باقاعدہ مقرر کر دی ہے۔ FBR کے مطابق PSW اور SECP ویریفیکیشن فیس 500 روپے ہوگی۔
वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब कहते हैं कि प्राइवेट सेक्टर मुल्क को आगे लेकर चल रहे हैं। मुल्क की मईशत दुरसिम पर गामजन है, तरक्की के बरामदात बढ़ाना नागुज़ीर है। Pakistan Business Council overall does not come through with emotions. The fact that you have research-based capacity, therefore every analytical stuff that you're going to present, either through the forum or through those groups, is going to be led by fact base. So I just want to acknowledge that. The fact that some of you who are leading some of those groups is going to be very important, and you know it's going to be listened to. The fact that the Prime Minister made a decision on the spot, Zulkarnain Sahab, आप उसको लीड कर रहे थे in terms of आपकी तरफ से तो जो प्रपोजल आया था वो ये आया था कि एक्सपोर्ट सरचार्ज को सस्पेंड कर दें। अब आपको बताएंगे विफाकी वजीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक से OGDC और मिल बैंक के वफ्द की मुलाकात हुई। वफ्द ने विफाकी वजीर को रेकोडेक के फाइनेंशियल क्लोज की वसूल से मुतालिक मुस्बत अपडेट से आगाह किया। अली परवेज मलिक ने कहा, रेकोडेक मंसूबे की फाइनेंसिंग में पेशरफ्त बहुत खुश आइंद है। आपको बताते चलें, विफाकी वजीर पेट्रोलियम अली परवेज मलिक से OGDC और मिल्क बैंक के वफ्द की मुलाकात हुई। वफ्द ने विफाकी वजीर को रेकोडेक के फाइनेंशियल क्लॉज के हसूल से मुतालिक मुस्बत अपडेट से आगाह किया। अली परवेज मलिक ने कहा, रेकोडेक मंसूबे की फाइनेंसिंग में पेशरफ्त बहुत खुश आइंद है। वफाकी वजीर दाखिला व इंसदाद मंशियात और चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी की रियाज में सऊदी अरब के वजीर खेल शहजादा अब्दुल अजीज बिन तुर्की अल फैसल से अहम मुलाकात हुई। क्रिकेट के फरोग, नौजवानों की खेलों के जरिए मज़बूत सरगर्मियों में शमूलियत और दोनों ममालिक के दरमियान स्पोर्ट्स में ताउन को मजीद मुस्तहकम बनाने पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। मोहसिन नकवी ने कहा कि खेलों के शोबे को गैर मामूली अंदाज में आगे बढ़ा रहे हैं। सऊदी क़यादत की सरपरस्ती में मुमलिकत ने बड़े बैन अक़वामी टूर्नामेंट्स की मेज़बानी हासिल करके एक नई तारीख रकम की है। दीगर खबरें भी न्यूज बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद आप हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। आगे बढ़ेंगे, खबर शामिल करेंगे। ज़मनी इलेक्शन जीतने वालों को मुबारकबाद पेश करता हूं। सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ का नौ मुंतखब अरकान असम्बली से खिताब, कहा पाकिस्तान टेक ऑफ कर चुका है, मजीद आगे जाना है। PTI ने मुल्क की जो हालत की, इसका खमियाजा अवाम भुगत रहे हैं। अवाम ने कारकर्दगी की बुनियाद पर हमें वोट दिया, जो मकाम खो दिया था उसको हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं। जाने के बाद लोगों ने इस मुल्क के अंदर इस मुल्क का सत्यानाश करके रख दिया। और जो मैंने भी कहा कि बदतमीजी, इस बदतहजीबी, दंगा फसाद और फितने तो पाकिस्तान का बिल्कुल निकाल दिया इन्होंने बुरी तरह से हमारा जो है। और फिर मैं समझता हूँ कि जी अभी पिछली बातें करने का कोई इतना फायदा नहीं है। आपको सब पता है, जो हमारे थोड़ी सी बड़ी उम्र के साथी हैं उनको सब पता है, छोटी उम्र के भी पता, सबको पता है, मेरे दाएं और बाएं बैठे सबको पता है कि पाकिस्तान अगर वो तरक्की की रफ्तार हमारी रहती तो आज पता नहीं हम कहाँ पहुंचे होते। ना हमें IMF को कोई फिक्र होता, ना दुनिया के अंदर कोई हमारे फॉरेन एक्सचेंज का हमें कोई फिक्र होता। हमें तो आजकल यही फिक्र दे के बैठ गए हैं कि हमारे रिजर्व्स कितने हैं, IMF हमें ये करने देगा या नहीं करने देगा। तो हम खुद कई फैसले खुद नहीं कर सकते, तो बहुत सारे फैसले हमारे यानी कि गैरों के हाथ में हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने नौ मुंतखब अरकान असम्बली से खिताब किया। उन्होंने कहा कि हम सब सियासत और तारीख के तालिब इल्म है, हर दौर में सुनते आए, नवाज शरीफ की सियासत खत्म, वो तारीख का हिस्सा बन गया। बानी ने भी यही अल्फाज दोहराए थे, लेकिन नवाज की आज भी हुकूमत है। हर बार नवाज शरीफ को साजिश करके निकाला गया, हर बार साजिशों का नया ग्रुप आ जाता है। मुशर्रफ से लेकर फैज तक सबने एक ही दावा किया कि सबके एक ही अल्फाज थे कि नवाज शरीफ बहुत सख्त हैं।
ابھی نواز شریف صاحب نے بات کی علی نور نیازی کی کہ میاں والی سے PMLN جیتی ہے، تو آپ یقین کریں کہ جس دن میں میاں والی میں گرین بس جو ہے وہ لانچ کرنے گئی تھی، مجھے اس دن پتہ چل گیا تھا کہ میاں والی میں تبدیلی آ گئی ہے ماشاءاللہ۔ اور جو اپنے دفتر سے نکل کے جو باہر عوام میں جاتا ہے، لوگوں میں موجود رہتا ہے، اس کو پبلک پلس کا پتہ ہوتا ہے۔ تو یہ ہمارے جتنے بھی کینڈیڈیٹس بیٹھے ہیں، میں نے ان کو کبھی نہیں بتایا کہ میرے پاس سرویز کی رپورٹس بھی ہیں، اور ظاہر ہے پبلک پلس کا پتہ چلتا رہتا ہے۔ میں نے سوچا کہ یہ اپنی اپنی حلقے میں محنت کریں، عوام کو ریچ آؤٹ کریں، تو اچھا رزلٹ آئے گا۔ اور الحمدللہ آج اللہ تعالیٰ نے سرخرو کیا، فتح سے نوازا، نہ صرف لاہور میں، میاں والی میں، سرگودا میں، ساہیوال میں اللہ تعالیٰ نے فتح سے نوازا، بلکہ ہری پور خیبر پختونخوا میں بھی اللہ تعالیٰ نے ایک ریزاؤنڈنگ وکٹری PMLN کو دی ہے۔ کارونجھر پہاڑ کی کٹائی کے حوالے سے خبر شامل کریں گے، آپ کو بتائیں گے وکلا کے درمیان اختلافات کھل کے سامنے آ گئے ہیں۔ وکلا کی 2 تنظیموں کا الگ الگ احتجاج، سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر سرفراز میتلو کی قیادت میں احتجاج ختم ہو گیا۔ کراچی صدر بار عامر نواز وڑائچ کی قیادت میں وکلا کی وزیر اعلیٰ ہاؤس جانے کی کوشش، وکلا اور پولیس کے درمیان ہاتھا پائی ہوئی، رکاوٹیں ہٹانے کی کوشش ناکام بنا دی گئی۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے اور آپ کو بتائیں گے 27ویں آئینی ترمیم پر وکلا کا احتجاج سمجھ سے بالاتر ہے۔ ترمیم کا اختیار پارلیمنٹ کو ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے میڈیا سے گفتگو کی۔ انہوں نے کہا کہ احتجاج کرنا اور عوام کو پریشان کرنا درست نہیں، حکومت کے پاس ہر قسم کے طریقہ کار موجود ہیں، میں ہر ایک سے ملنے کے لیے تیار ہوں۔ بلدیاتی ایکٹ میں ترمیم پر بات چیت چل رہی ہے، ہم کسی کے دباؤ میں آ کر کام نہیں کرتے۔ NFC کے معاملے پر ہمارے جو تحفظات ہیں، ہم ان پر وزیر اعظم سے بات کرتے ہیں۔ سے اس کو نظر میں رکھتے ہوئے یہ ایشور کرتے ہیں کہ سندھ حکومت، پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کبھی بھی اس پہ کوئی سمجھوتا نہیں کرے گی، لیکن اسے ساتھ ساتھ ترقی کی راہ میں اگر کوئی حائل ہوتا ہے تو اس کو ہم ضرور سمجھا کے اس کی امپورٹنس دیکھ کے ہم ان کو بھی قائل کریں گے، جیسے ہم نے تھر کول کے لیے قائل کیا تھا۔ 27ویں ترمیم دیکھے سیاست تو ہمیشہ ہوتی ہے، سیاست بری چیز نہیں ہوتی ہے۔ ہم نے غلط کیا پارلیمنٹ نے، اس لیے سب سے پہلے پارلیمنٹ کا یہ مینڈیٹ ہے کہ وہ آئین کو ترمیم کر سکے، اور دنیا بھر میں آئین اور قانون کے ترامیم ہوتی رہتی ہیں۔ 27ویں ترمیم میں مجھے نہیں پتا کہ ان کو اعتراض زیادہ کس چیز پہ ہے۔ کانسٹیٹیوشنل کورٹس جو ہیں اس کے لیے تو یہ وکلا خود بات کرتے تھے، اور جب پہلی کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنی ہے اس کے ججز بھی آ گئے ہیں، اور جو عام سائل کو تکالیف تھی، جیسے سب کو پتہ ہے کتنے ہزاروں کی تعداد میں کیسز پینڈنگ تھے، اب انشاءاللہ تعالیٰ ان سائلوں کو آسانی ہوگی۔ تو مجھے نہیں سمجھ آتی کہ اس آسانی کے خلاف ہیں یا ان کو اور کیا مسائل ہیں، اور ان کو کیسے مسائل ہوتے ہیں۔ اس کے لیے خاص طور پہ مجھے یاد ہے میرے معلوم والد بھی وکیل تھے، اور میں جب چھوٹا تھا ان وکلا کی بڑے سینئر وکلا تھے۔ اب آپ کو بتائیں گے وفاقی وزیر برائے قومی صحت سید مصطفیٰ کمال کی ترکی کے وزیر صحت سے ملاقات ہوئی۔ دونوں وزرائے صحت نے پاکستان اور ترکی کے برادرانہ تعلقات کی مثبت پیش رفت پر اطمینان کا اظہار کیا۔ صحت کے شعبے میں بالخصوص تعاون کو مزید فروغ دینے کے عزم کا اعادہ کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں کہ دنیا بھر میں انڈسٹری ڈیمانڈ کرتی ہے، ہماری انڈسٹری ترقی کی رفتار کو برقرار نہیں رکھ سکی۔ سندھ میں تجارت، سرمایہ کاری کے نئے دروازے کھل رہے ہیں۔ کراچی آج پاکستان کا سفارتی دارالحکومت بن چکا ہے۔ پاکستان کا مستقبل نوجوانوں کے ہاتھ میں ہے۔ سندھ اور پاکستان کے بہتر مستقبل کے لیے مشترکہ کوششیں جاری رہیں گی۔ ہم نے کافی ترقی کی ہے، بٹ انڈسٹری اس پیس سے میرے خیال سے نہیں گئی وہ ڈیمانڈ کریٹ کرنے کے لیے، اور اسی وجہ سے ہمارے کوالیفائڈ لوگ باہر جانے کی سوچتے ہیں، اور پھر وہ باہر جا کے وہ سب کر سکتے ہیں جو اپرچونٹی انہیں ادھر نہیں مل رہی۔ سو آئی وڈ لائک کہ اس طریقے کے اور ایونٹس ہوں۔ اور جہاں تک سندھ حکومت کا تعلق ہے، ہم ہمیشہ
سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. اس ٹائپ کے انیشیٹو چاہے وہ ایکیڈیمیا ہو, چاہے انڈسٹری ہو, چاہے پرائیویٹ سیکٹر میں. اور ہم ہیلتھ کیئر کی آج بات کر رہے ہیں, میں سامنے ڈاکٹر باری کو دیکھ رہا ہوں, اور ہماری جو پارٹنرشپ انڈس ہیلتھ نیٹ ورک کے ساتھ ہے, انڈس ہاسپٹل کے ساتھ, آئی ایم ویری پراؤڈ ٹو سے کہ سندھ حکومت انڈس ہیلتھ کیئر نیٹ ورک کے بگیسٹ پارٹنر ہے فائنینشیل ٹرمز میں جو ہم کرتے ہیں. اس کام ان کی محنت ان کی ہے, لیکن جہاں پہ بھی ان کو سپورٹ کی ضرورت تھی کوشش کرتے ہیں کہ وہ ہم سپورٹ کریں. اسی طریقے سے اور ادارے ہیں ہمارے اپنے, جو ادارے ہیں, جنا اسپتال, جنا پوسٹ گریجویٹ میڈیکل سینٹر کی اگزامپل ہے, وہاں بلیٹن کا سلسلہ جاری رکھیں گے, لیکن وقت ہوا ایک بریک کا. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے اور آپ کو بتائیں گے سندھ میں ترقیاتی منصوبوں اور بلدیاتی عملے کی تنخواہوں کی ادائیگی کے لیے بڑا اقدام کر لیا گیا. سندھ حکومت نے بلدیاتی اداروں کے لیے فنڈز جاری کر دیے. محکمہ خزانہ سندھ نے صوبے بھر کی میونسپل کارپوریشن اور ٹاؤن کمیٹیوں کے OZT شیئرز کی مد میں 4.21 ارب روپے کی رقم جاری کی. حکومت سندھ نے بلدیاتی اداروں کو فنڈز دسمبر 2025 کے لیے جاری کیے. محکمہ تعلیم سندھ میں بڑے پیمانے پر تبدیلیاں اور تقرریاں. ایک ہی دن میں گریڈ 19 کے 15 افسران کے عہدوں میں تبدیلی کر دی گئی. نوٹیفیکیشن جاری ہو گیا. برکت علی مری کو پرنسپل اسپیشل ایجوکیشن سینٹر سانگھر تعینات کیا گیا. زائب النساء چاند کو ایسوسیٹ پروفیسر حیدرآباد تعینات کر دیا گیا. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے اور آپ کو بتائیں گے مخدوش عمارتوں پر کمشنر سید حسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس منعقد ہوا. مخدوش عمارتوں سے مکینوں کو محفوظ بنانے کے لیے ترجیحی اقدامات کی ہدایت کر دی گئی. SBCA کو تمام خطرناک عمارتوں کا سروے فوری مکمل کرنے کا حکم جاری کر دیا گیا. کمشنر کراچی نے کہا ہے کہ خالی کرائی گئی 59 عمارتیں جلد از جلد منہدم کی جائیں. تاریخی عمارتیں ہیریٹیج فاؤنڈیشن کی اجازت کے بغیر منہدم نہ کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا. DG SBCA نے کہا ہے کہ سروے کے بعد مخدوش عمارتیں 588 سے بڑھ کر 610 ہو گئیں. 610 عمارتوں کا ٹیکنیکل سروے کیا جائے گا. ہدایت بھی جاری کر دی گئی ہیں. خبر شامل کریں گے. کراچی پولیس چیف جاوید عالم اوڈھو کہتے ہیں میں نے کراچی کے ڈسٹرکٹ سینٹرل سے اپنی پولیسنگ کا آغاز کیا. سیف سٹی کے ساتھ مستقبل میں یہ کیمرے منسلک ہو جائیں گے. یہ 18واں پولیس اسٹیشن ہے جس میں کمانڈ اینڈ کنٹرول روم بنایا گیا ہے. کچھ کیمرے انتہائی جدید ہیں جن سے مانیٹرنگ آسان ہوگی. نمبر پلیٹس ریکگنیشن کیمرے بھی اس میں شامل ہیں. اس کے ثمرات آپ کو نظر آئیں گے. اہم خبر سے آگاہ کریں گے. فاروق کھوکر کو پولیس نے گرفتار کر لیا. 0 پوائنٹ سے حراست میں لیا گیا. فاروق کھوکر کو تھانہ آب پارہ منتقل کیا جا رہا ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے رانا مقبول سے. جی رانا مقبول بتائیے گا. جی جمعیت علماء اسلام کے رہنما فاروق کھوکر کو پولیس نے گرفتار کر لیا. پولیس ضلع کے مطابق فاروق کھوکر کو ناکہ 0 پوائنٹ سے حراست میں لیا گیا جس کے بعد انہیں تھانہ پارہ منتقل کیا جا رہا ہے. مزید تفصیلات پولیس کی جانب سے جلد جاری کیے جانے کا امکان ہے. یاد رہے چند ماہ قبل راولپنڈی کے مشہور سیاسی مرکز کھوکر اور اس سے تعلق رکھنے والے فاروق کھوکر نے مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کر کے جمعیت علماء اسلام میں شمولیت اختیار کی تھی. فاروق کھوکر کا تعلق سابق ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی نواز کھوکر, سابق سینٹر اور بلاول بھٹو زرداری کے سابق ترجمان مصطفیٰ نواز کھوکر کے خاندان سے ہے. وہ نواز کھوکر کے بھتیجے مصطفیٰ نواز کھوکر کے چچا دار بھائی اور امتیاز کھوکر المعروف تاجی کھوکر کے صاحبزادے ہیں. جی بہت شکریہ رانا مقبول تمام تر تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. خبر دیں گے. واسا کا سمارٹ واٹر میٹرز نصب کرنے کا اعلان.
10,000 स्मार्ट मीटर्स की खरीदारी के लिए पहला टेंडर जारी कर दिया गया। प्रोजेक्ट की लागत 50 करोड़ रुपए मुकर्रर। नए मीटर्स में खुदकार रीडिंग सिस्टम नस्ब होगा। सारिफीन को ऑनलाइन मीटर रीडिंग की सहूलत मिलेगी। जितना पानी इस्तेमाल होगा उतना ही बिल आएगा। नया निजाम मुतारिफ करवा दिया गया। शहरी 35,000 रुपए में एक साथ पर मीटर लगवा सकेंगे। पहले मरहले में तनसीब जौहर टाउन में होगी। आपको बताते चलें, वासा का स्मार्ट वाटर मीटर्स नस्ब करने का फैसला। 10,000 स्मार्ट वाटर मीटर्स की खरीदारी के लिए पहला टेंडर जारी कर दिया गया। प्रोजेक्ट की लागत 50 करोड़ रुपए मुकर्रर कर दी गई। नए मीटर्स में खुदकार रीडिंग सिस्टम नस्ब होगा। शहरी 35,000 रुपए में एक साथ पर मीटर लगवा सकेंगे। जितना पानी इस्तेमाल होगा उतना ही बिल आएगा। नया निजाम मुतारिफ करवा दिया गया। हांगकांग के इलाके ताइपू में रिहायशी इमारत में खौफनाक आग लग गई। आग ने कसीरुल मंजिला इमारत के 3 टावर्स को लपेट में ले लिया। हादसे में फायर फाइटर समेत 4 अफराद हलाक और मुतादिद अफराद जख्मी हुए। मुतादिद रिहायशी अब भी इमारतों में फंसे हुए हैं। फायर ब्रिगेड का अमला 1 घंटे से जायद वक्त से आग बुझाने में मसरूफ अमल है। इब्तिदाई तहकीकात के मुताबिक आग इमारत के गिर्द लगे लकड़ी के जंगले में भड़क उठी। लकड़ी के जंगले ने शोलों को तेजी से पूरी इमारत तक फैला दिया। मौसम के हवाले से खबर शामिल करेंगे। आपको बताएंगे, लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में फ़ज़ाई आलूदगी में कमी आना शुरू हो गई है। गुजरांवाला में 378 पार्टिकुलेट मीटर और फैसलाबाद में 318 रिकॉर्ड किया गया। आपको बताते चलें, लाहौर समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में फ़ज़ाई आलूदगी में कमी आना शुरू हो गई है। गुजरांवाला में 378 पार्टिकुलेट मीटर और फैसलाबाद में 318 रिकॉर्ड किया गया। खबर शामिल करेंगे मौसम के हवाले से और आपको बताते चलें, मुल्क के बेशतर इलाकों में आइंदा 12 घंटों के दौरान मौसम सर्द और खुश्क रहने का इम्कान है। पहाड़ी इलाकों में सुबह और रात के औकात में मौसम शदीद सर्द रहेगा। बलूचिस्तान के बेशतर इजला में मौसम सर्द और खुश्क रहेगा। बलूचिस्तान के शुमाली इजला में सुबह और रात में मौसम शदीद सर्द रहने का इम्कान है। इसी के साथ न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए मेट्रो 1 न्यूज़।